غیبت سے بچو, اس نے گھروں کو آگ لگا دی, مسجدیں جل گئیں, مدرسے جل گئے, خانقاہیں جل گئیں, مرکز جل گئے, بازار جل گئے, گھر جل گئے, اس زبان کے ناگن کے ڈسنے کی وجہ سے. میرے نبی نے فرمایا تھا سب سے زیادہ جہنم میں لوگ گریں گے زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے. اور لقمان علیہ السلام فرمایا کرتے تھے بیٹا میں بولنے پہ, میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا, میں جب بھی پچھتایا اپنے بول پہ پچھتایا ہوں. یہ حسن اخلاق پھر اسلام کا ایک ایسا باغیچہ بنے گا کہ دنیا اڑ کے آئے گی, دنیا کھچ کے آئے گی, دنیا دوڑ کے آئے گی, دنیا رینگ کر آئے گی, دیواریں پھلانگ کر, حدود کو توڑ کر, پہاڑوں کو, صحراؤں کو روند کر, چوٹیوں کو روند کر, میرے رب کی قسم ساری دنیا کے فرعون مل کر انسانیت کو روکنا چاہیں گے, پر وہ پروانوں کی طرح گریں گے جیسے شمع پر پروانہ گرتا ہے. پر ہائے ہائے کچھ میں